ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ وزیراعظم نواز شریف کے بڑے صاحبزادے حسین نواز نجی ایئر لائن سے دوحہ روانہ ہو گئے۔ وزیراعظم نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز غیر ملکی پرواز QR615 کے ذریعے بینظیر ایئرپورٹ سے دوحہ روانہ ہو گئے، جہاں حسین نواز کی قطری شہزادے سے ملاقات متوقع ہے۔ حسین نواز کی بینظیر ایئرپورٹ آمد کے وقت سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ واضح رہے کہ قطری شیخ حماد بن جاسم متعدد ممالک کے سیاسی اور مقتدر خاندانوں کے ساتھ کاروباری تعلقات رکھتے ہیں، جبکہ پاکستان میں پینامہ لیکس کی تحقیقات میں وزیراعظم کی دولت منتقلی کے حوالے سے لکھے گئے قطری شہزادے کے خطوط کے چرچے تاحال جاری ہیں۔